یا اللہ میری عزت صرف آپ کے ہاتھ میں ہے سسرال میں اپنے بابا کی تربیت کا مان رکھ سکوں مجھے ہر رشتے کے سامنے سرخرو رکھنا جس کے نام سے منسوب ہو کر اس گھر میں آئی ہوں اسے ہمیشہ سلامت رکھنا ہمارے رشتے میں محبت اور بھروسہ ہمیشہ قائم رہے اے اللہ میری دعاؤں کو قبول کرنا